السلام علیکم سرکار قطب عالم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آج جس آستانی کی ہم زیارت کرنے والے، ماشاءاللہ کتنا مست منظر ہے. یہ عبداللہ برہ، حضرت سید عبداللہ برہان الدین قطب عالم بخاری رضی اللہ عنہ کی مزار کی زیارت کر رہے. تو جو بھی مانگو گے انشاءاللہ سچے دل سے اس بارگاہ سے تمہیں ملے گا. یقین کے ساتھ انشاءاللہ اس بارگاہ سے تمہاری مرادیں پوری ہوگی. ناظرین، آپ کے بارگاہ میں آپ کا خلیفہ حضرت سید عثمان سمح برہانی رضی اللہ عنہ تشریف لائے. تھوڑا مال کی ضرورت پڑ گئی تھی تو، اور آپ کے بیٹے کی شادی بھی کرنی تھی، تو پھر آئے اور کہا کہ حضور تھوڑی پیسے کی مال کی. آپ نے اشارہ دیا کہ عثمان، ہم نے جتنا اللہ کی بارگاہ سے میرے بیٹے کو دیا آپ کو دیا ہے.